अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमाम सुनने वाले सामीन से गुजारिश है कि मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें, शुक्रिया। हमारे माशरे में बहुत कम ऐसे वालिदैन हैं जिनको अपनी औलाद की पसंद और नापसंद का ख्याल होता है, क्योंकि ज़िंदगी दो दिलों ने मिलकर आपस में बसर करनी होती है। अगर इनकी मर्ज़ी से हो तो वो हमेशा सुकून में रहते हैं, और अगर ना हो तो सारी ज़िंदगी अज़ाब में गुजरती है। जैसे कि मैं 7वीं जमात में थी जब चचा जान की शादी हुई। इस तकरीब के बाद दादा जान ने जायदाद का बंटवारा करने का इरादा किया, लेकिन बड़े बेटे का मौजूद होना लाजमी था। इन दिनों ताया हैदराबाद में थे और हम सब मुल्तान में थे। ताया को हैदराबाद से बुलवाया गया, लेकिन वो किसी ज़रूरी काम की वजह से नहीं आ सके। तब दादा जान ने फैसला किया कि हम सब हैदराबाद चलते हैं और वहाँ की ज़मीनों का बंटवारा कर देते हैं। यूँ हम सब ताया अबू के पास चले गए। बंटवारे के लिए सब इकट्ठे हो गए तो ताया अबू कहने लगे, मुल्तान वाली ज़मीनों का तुम लोग आपस में बंटवारा कर लो, लेकिन हैदराबाद वाली ज़मीन का असल हकदार मैं हूँ, क्योंकि गुज़श्ता 20 साल से मैं ही इनको संभाल रहा हूँ। इस पर दादा जान ने कहा, हैदराबाद वाली ज़मीन मालियत के हिसाब से ज़्यादा है और तुम तीनों भाई मेरे लिए बराबर हो। मैं बराबर बंटवारा करूँगा। खैर, बंटवारा तो हो गया, लेकिन कुछ तलहियाँ बाकी रह गई। ज़ाहिर है ताया इस बात पर बहुत नाखुश थे। उन्होंने कहा कि तुम लोगों ने मेरा हक नहीं दिया, आज के बाद तुम लोगों से ताल्लुक़ ख़त्म है। हालांकि दादा जान से इनकी कोई नाराज़गी ना थी, क्योंकि उन्होंने इंसाफ के तकाजे पूरे किए थे। फैसला ये हुआ कि वो हर साल हमारी ज़मीनों का नफ़ा देंगे, लेकिन 2 साल गुजरने पर भी उन्होंने हमें कोई मुआवजा नहीं दिया। लिहाजा अब्बू ने फैसला किया कि हैदराबाद वाली ज़मीन वो खुद संभालेंगे और अब वहीं रहेंगे। यूँ हमने मुल्तान को हैरबाद कहकर हैदराबाद में ताया के करीब ही घर ले लिया। ज़मीन काश्त करने के साथ साथ अब्बू ने कारोबार भी शुरू कर दिया। इन दिनों में 8वीं और ताया का बेटा अंसर 9वीं जमात का तालिब इल्म था। अब्बू और ताया जान की नाराज़गी बरकरार थी। अलबत्ता हम बहन भाई इनके घर जाते थे, लेकिन वहाँ से सिर्फ अंसर हमारे घर आता था। इसका दिल हम सबसे लग गया था। वो एक खूबसूरत और खूबसूरत इंसान था। वो आता तो सभी इसके साथ प्यार और मोहब्बत से पेश आते और काफ़ी देर तक बातें करते रहते। वो मुझसे उम्र में 1 साल बड़ा था। उसका रोज़ाना मोहब्बत से मिलना और बातें करना मुझे अच्छा लगने लगा। अम्मी भी इसकी खातिर मदारात का कहती और हम इसकी मेहमान नवाज़ी में कोई कसर न छोड़ते। दिल ही दिल में मैं इसे चाहने लगी, मगर मैं अपने दिली जज्बात ज़ाहिर करने की माहिर नहीं थी। एक दिन वो हमारे घर बैठा हुआ था। मैंने वॉशिंग मशीन लगाई तो इत्तफाकन इसमें करंट आया। मुझे करंट लगा तो ज़ोर से चीख निकल गई। तब इसने अपनी जान पर खेलकर मेरी जान बचाई। इस वाक़ये ने मेरे दिल में इसका मुकाम और ऊंचा कर दिया। उसने भी एक रोज़ मुझसे अपने दिली जज्बात का इजहार कर दिया। पहले तो मैं चुप सुनती रही, फिर मुंह मोड़कर चली गई। अब वो रोज़ आने लगा। एक दिन उसने कहा, हमारे वालिदैन के दरमियान ज़मीन की वजह से नाराज़गी है। अगर हमारा आपस में रिश्ता हो जाए तो ये नाराज़गी ख़त्म हो सकती है। मैंने इसकी इस तजवीज़ का कोई जवाब न दिया। ज़ाहिर है मेरे बस में तो कुछ नहीं था। एक दिन उसने मेरी किताब उठा ली। कुछ देर इसकी वरगर्दानी के बाद किताब वापस रखी और चला गया। मैंने किताब खोली तो इसमें एक खत रखा हुआ था। लिखा था, तुम्हें मैंने एक तजवीज़ दी थी, तुमने जवाब नहीं दिया। क्या मेरी तजवीज़ पसंद नहीं आई या तुमसे इत्तेफाक नहीं करती? खुदा के लिए कुछ तो जवाब दो, कज़न अंसर। मैंने इसी वक्त एक पर्चा लिया, उस पर तहरीर लिखी, काबिल एहतराम कज़न अंसर, लड़की की इज़्ज़त नाजुक चीज़ है। इसके दामन पर ज़रा सा भी दाग नहीं लगना चाहिए, वरना लोग इसे पाक दामन नहीं कहते। लड़कियां वालिदैन के हुक्म की मोहताज होती हैं। जिस तरह माँ बाप कहें, इनका हर हुक्म मानना पड़ता है। वैसे तुम मुझे अपने घर वालों में सबसे ज़्यादा अच्छे लगते हो। यह हाथ मैंने इसे दे दिया। उसने पढ़ा तो इसके चेहरे पर परेशानी के आसार नजर आने लगे। इस बात को कुछ ही दिन गुजरे थे कि हमारी चाहत को किसी की नज़र लग गई। उसने कुछ लिखकर मेरी किताब में रखा ही था। मेरे भाई ने किताब उठाई, खोलकर देखा तो इसमें हाथ था। भाई ने हाथ पढ़ा और ले जाकर अब्बू को दे दिया। अब्बू ने मुझे बुलाया और पूछा, क्या ये तहरीर अंसर ने लिखी है? मैंने इकरार किया। इनकार की गुंजाइश ही कब थी। तब अब्बू गुस्से में आ गए। पहले तो मुझे बुरा भला कहते रहे कि तुमसे ऐसी उम्मीद ना थी, फिर हाथ ताया को भिजवा दिया। ताया अब्बू ने अंसर को बहुत डांटा कि तुम चचा की बेटी से इश्क लड़ा रहे हो। जानते हो कि उन्होंने मेरे खून पसीने से आबाद ज़मीन छीन ली और अब मेरे घर के सामने ही घर लेकर मेरे सीने पर मूंग दलने आ बैठे हैं। तुम इनकी बेटी से शादी करोगे? इससे बेहतर है कि तुम मुझे गोली मार दो। वो मेरा भाई नहीं है, गासिब है, दुश्मन है, और अब तुम भी वैसे ही हो। लिहाजा यहाँ से दफ़ा हो जाओ। ये कहकर ताया ने अंसर को घर से निकाल दिया।
انصر گھر سے نکل کر ملتان آ گیا۔ پھر اس نے سوچا کہ کسی دوست سے مدد مانگنی چاہیے۔ ان پر اس نے کسی دوست کو کہا کہ مہربانی کر کے ملتان آ جاؤ اور مجھے لے جاؤ، میں فلاں ہوٹل میں ہوں اور میرے پاس ہوٹل کا بل ادا کرنے کے لیے رقم بھی نہیں ہے۔ پہلے تو دوست نے ہاں کہہ دی، پھر سوچا کہ انصر اپنے دادا کے پاس کیوں نہیں گیا، اس کے دادا اور چچا تو وہیں رہتے ہیں۔ اقبال کے پاس دادا جان کا نمبر تھا، اس نے ان کو فون کر دیا کہ انصر ملتان میں فلاں ہوٹل میں مصیبت میں ہے، اسے وہاں سے لے جائیے، میں لاہور سے نہیں آ سکتا کیونکہ میرے امتحانات ہو رہے ہیں۔ انصر اپنے دوست کا منتظر تھا کہ چچا وہاں پہنچ گئے اور کہا چلو میرے ساتھ گھر۔ پہلے تو اس نے انکار کیا مگر پھر ان کے اصرار پر جانا پڑا۔ چچا جان کہہ رہے تھے کہ تمہارے والد صاحب نے بھی تمہارے دادا کو فون کر کے بتایا ہے، تم گھر سے بغیر بتائے آ گئے ہو۔ بیٹا ایسے حالات میں کم از کم ہمیں آزما لیتے۔ دادا جان اور چچا کو اصل معاملے کا ابھی تک علم نہیں تھا۔ انہوں نے تایا کو اطلاع کی کہ فکر مند نہ ہونا، یہ ہمارے پاس آ گیا ہے۔ 4 دن بعد تائی کا فون آیا کہ انصر کو جلد روانہ کر دیں، اس کے ابو کی طبیعت سخت خراب ہے۔ دادا جان نے پوتے کو روانہ کر دیا۔ تایا کی طبیعت کچھ خراب تھی۔ انہوں نے بیٹے کو سمجھایا کہ تمہاری شادی نازیہ سے نہیں ہو سکتی کیونکہ میں نے تمہارے چچا سے کہا تھا کہ میرا تم لوگوں سے زندگی بھر کا تعلق ختم ہے، تو اب ہم آپس میں رشتے کیسے کر سکتے ہیں، لہٰذا تم ہمیشہ کے لیے نازیہ کو بھولو اور آگے بڑھنے کی تیاری کرو۔ انصر نے آگے پڑھنے سے انکار کر دیا تو باپ نے کہا بیٹا میرا تو کام سمجھانا تھا، آگے تمہاری مرضی ہے۔ یوں ہی دن گزر گئے، انصر ہمارے گھر نہیں آیا۔ اس نے سوچا کہ نازیہ سے ملنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، اگر میں اس کے کالج میں داخلہ لے لوں تو اس سے مل سکوں گا۔ یوں اس نے میرے کالج میں داخلہ لے لیا۔ جب میں نے اسے پہلے دن کالج میں دیکھا تو اپنے تمام دکھ اور تکلیفیں بھول گئی۔ سال بھر ہم کالج میں ملتے رہے اور یہ سال ایک حسین خواب کی طرح پلک جھپکتے گزر گیا۔ جانے کیوں چاہنے والوں کے سروں پر ہمیشہ جدائی کے سائے منڈلاتے ہی رہتے ہیں۔ ایف ایس سی کے بعد ابو اور بھائیوں کو پتہ چل گیا کہ انصر بھی میرے کالج میں پڑھتا ہے تو انہوں نے مجھے کالج سے اٹھا لیا۔ اس کے بعد انصر نے مجھ سے ملنے کی بہت کوشش کی، مجھے خط لکھے، لیکن میں نے والد اور بھائیوں کے ڈر سے جواب نہ دیا۔ البتہ زبانی ایک کلاس فیلو کے ذریعے سے پیغام بھجوایا کہ خدارا مجھے خط مت لکھا کرو کیونکہ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو قیامت آ جائے گی۔ یوں ہمارا رابطہ بحال ہو کر بھی ختم ہو گیا۔ ایک دن ابو نے فیصلہ سنایا کہ اب ہم واپس ملتان میں رہیں گے۔ انہوں نے زمین کسی کے حوالے کر دی تھی۔ انصر کو بھی اس فیصلے کا علم ہو گیا تھا۔ آخری دنوں میں اس نے کئی بار اپنے گھر کے سامنے کھڑے دیکھا۔ وہ ہمیں رخصت کرنے بھی آیا لیکن بس ہمیں دور سے جاتے دیکھتا رہا، الوداع کہنے کی توفیق نہیں ہوئی۔ میں نے اسے بلانے کی کوشش کی مگر نہ بلا سکی۔ یوں ہی وقت گزرتا رہا۔ ابو نے اپنے دوست کے بیٹے سے میرا رشتہ طے کر دیا۔ میرے سسر کافی امیر آدمی اور زمیندار تھے۔ ان کا بیٹا صرف ایف اے پاس تھا، کوئی کام نہیں کرتا تھا کیونکہ اللہ نے بہت دے رکھا تھا۔ ان کو کام کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ جب میری فرحان سے شادی ہو رہی تھی لگتا تھا جیسے کوئی کنویں میں دھکا دے رہا ہے کیونکہ مجھے انصر بہت یاد آ رہا تھا۔ میں اسے یاد کر کے اتنا روئی کہ میرا سارا میک اپ دھل گیا تھا۔ مجھے اس کی باتیں یاد آنے لگی، کیا وہ اب کبھی نہ آئے گا جو مجھ سے ملنے کی آرزو میں ملتان آ جاتا تھا؟ وہ ملے بغیر واپس چلا گیا۔ اس کے بعد وہ مسئلہ شروع ہوا جس نے میری زندگی تباہ کر دی۔ دا جانے کیوں کر میرے شوہر کے دھیان میں یہ بات آئی کہ مجھے جائیداد سے حصہ ملنا چاہیے۔ وہ مجھے مجبور کرنے لگے کہ جا کر اپنے باپ سے حصہ لاؤ۔ والد صاحب کسی صورت حصہ نہیں دینے والے تھے کیونکہ ہمارے خاندان میں بیٹیوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا۔ بہنیں اپنے حصے بھائیوں کے حق میں چھوڑ دیتی ہیں، البتہ ان کو جہیز کافی دیا جاتا ہے اور دکھ سکھ ہو تو لڑکی کا ساتھ اس کے بھائی اور والد کو لازمی دینا ہوتا ہے، چاہے ان کی ساری زمینوں اور جائیداد کیوں نہ بک جائے۔ وہ اپنی بیٹی کو تنہا کبھی نہیں چھوڑتے۔ جب فرحان نے بہت مجبور کیا تو میں والد کے پاس آئی۔ والد صاحب نے میری بات تحمل سے سنی اور کہا بیٹی یہ ہمارے خاندان کا اصول ہے کہ بیٹیاں اپنی مرضی سے اپنے حصے بھائیوں کو دے دیتی ہیں۔ ہم نے تمہیں جہیز میں سب کچھ دیا اور ہمیشہ تمہارے دکھ سکھ میں تمہارے ساتھ کھڑے رہے، لیکن اگر تمہارے شوہر کو لگتا ہے کہ تمہیں جائیداد کا حصہ چاہیے تو میں تمہیں یہ حق دے سکتا ہوں، مگر اس کا فیصلہ تمہیں کرنا ہوگا۔ یہ بات میرے لیے بہت مشکل تھی۔ میں نے فرحان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ میرے والد اور بھائی ہمیشہ میرے ساتھ ہیں اور مجھے جائیداد کے حصے کی کوئی ضرورت نہیں، لیکن وہ اپنی ضد پر قائم رہے۔ ان کے مسلسل رویے نے میری زندگی میں دراڑ ڈال دی۔ ان کے دل میں شک پیدا ہو گیا کہ شاید میں اپنے خاندان کے لیے ان کی اہمیت کم کر رہی ہوں۔ کچھ وقت کے بعد فرحان کا رویہ بد سے بدتر ہوتا گیا۔ وہ میرے خاندان کے بارے میں نازیباں باتیں کرنے لگے اور ہمارے رشتے میں تلخی بڑھتی گئی۔ میں نے اپنے بچوں کی خاطر اس رشتے کو بچانے کی بہت کوشش کی
لیکن فرحان کی ضد اور تلخ رویے نے ہر راستہ بند کر دیا۔ ہر کار وہ مجھے چھوڑ کر الگ ہو گئے۔ میں نے اس وقت اپنے والدین کے گھر واپس آنے کا فیصلہ کیا۔ میرے والد اور بھائیوں نے نہ صرف میرا استقبال کیا بلکہ میری زندگی کو دوبارہ سنوارنے کی ہر ممکن کوشش کی۔ میں نے اپنی زندگی کے باقی دن اپنے بچوں کی پرورش اور ان کی تعلیم میں لگا دیے۔ اگرچہ میرا دل ہمیشہ عنصر کے لیے دھڑکتا رہا، لیکن زندگی نے ہمیں دوبارہ ملنے کا موقع نہیں دیا۔ شاید یہ ہماری قسمت تھی۔ میں نے سیکھا کہ زندگی میں کچھ کہانیاں کبھی مکمل نہیں ہوتی اور کچھ خواب ہمیشہ ادھورے رہتے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ میں نے اپنی قسمت کو قبول کر لیا اور اپنی زندگی میں آگے بڑھنے کی راہ ڈھونڈ لی۔